Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. नाजरीन, आज की जो वीडियो है वो मर्दाना जो है क़ुव्वत बा बढ़ाने के लिए आपके लिए ख़ास और स्पेशल जो है वो नुस्खे मैं लेकर आया हूँ, या घरेलू टोटके जो है आप उसे कह सकते हैं, वो मैं लेके आया हूँ। क्योंकि देसी इलाज है चाहे वो इंग्लिश इलाज है, दोनों जो है वो तब तक असर नहीं करेंगे जब तक हमारी खुराक जो है वो अच्छी नहीं होगी या उनके अंदर वो पावर नहीं होगी, तो दवाई जो है वो कोई असर नहीं करती, चाहे वो देसी हो चाहे वो इंग्लिश हो। तो आज हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर कि कौन सी ऐसी ग़िज़ाएँ हैं, ठीक है, कौन से ऐसे अज्जा हैं जिनको हम रोज़मर्रा अपने इस्तेमाल में लाएं, जिनसे हमें जो है मर्दाना पावर के लिए कोई देसी इलाज या इंग्लिश मेडिसिन की ज़रूरत ही पेश ना आए। क्योंकि दवाई भी उस सूरत में असर करती है जब आपके अंदर भी, जिस्म के अंदर भी कुछ हो, यानी कोई ऐसे आपने विटामिन्स जो हैं वो इस्तेमाल किए हों जिनसे आप नेचुरल तौर पे थोड़े से पावर हो, थोड़ी सी आप में पावर हो, उसके साथ फिर जब आप मेडिसिन या देसी इलाज करते हैं तो वो मज़ीद जो है अच्छी हो जाती है। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कौन सी ग़िज़ाएँ हैं और कौन से ऐसे तरीके हैं जिनको हम रोज़मर्रा अपने इस्तेमाल में लेकर आएँ, जिससे हमारी क़ुव्वत बा जो है यानी मर्दाना पावर जो ख़ुद ब खुद जो है नेचुरल तौर पे बढ़ जाएगी। खुराक जो है वो हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पे देखा गया है कि अच्छी जो है वो नहीं मिलती, ताज़ा सब्ज़ियाँ जो हैं वो भी नहीं मिलती, यानी कि उनको अगर पानी की जो सप्लाई की जाती है वो भी गंदे नालों के साथ की जाती है। लेकिन हम थोड़ी बहुत ही कोशिश कर सकते हैं कि किसी अच्छी जगह से सब्ज़ी जो है वो ख़रीदें, यानी कि जहाँ पे साफ़ हो, फ्रेश हो, और फिर उसको घर ला के कम से कम फ़िल्टर ज़रूर किया करें। ख़ास तौर पे ये पालक जो है या ऐसी मेथी होगी, ये जो चीज़ें पत्तों वाली सब्ज़ियाँ जितनी भी हैं, इनको घर आकर अच्छी तरह धोया करें, ठीक है। बेशक वो नेचुरल तौर पर पैदा नहीं की गई, लेकिन ये है कि उनकी सफाई का जो बाहर से उनकी सफाई है उसका ज़रूर ख्याल रखें। आप घर में एक फ़िल्टर जो है वो आप जो है वो ले लें, ठीक है, वो फ़िल्टर आप इस्तेमाल करें। मेरे पास भी घर में मौजूद है, इंशाल्लाह मैं एक वीडियो में आपको वो ओज़ोन एक मशीन है उसके बारे में बताऊंगा, जिससे आप अपनी फल, सब्ज़ियाँ, फ्रूट्स, चावल वगैरह, दालें, तमाम चीज़ें साफ़ कर सकते हैं। वो मैं ओज़ोन आपको लाइव वीडियो बताऊंगा, वो आप परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसका एड्रेस भी मैं आपको बताऊंगा, आपको कोड भी बताऊंगा कि कहाँ से आपने परचेज़ करनी है। तो वो इस्तेमाल करें ताकि ये कि जो भी सब्ज़ी आप बाहर से लेके आते हैं, अगर उसमें कोई केमिकल या कोई फ्रूट पे केमिकल लगाया गया है, कोई स्प्रे किया गया है, तो वो बआसानी जो है उसको साफ़ कर देगा, रिमूव कर देगा, ठीक है। खाली पानी से धोना जो है वो काफ़ी नहीं होता। तो कौन से ऐसे अज्जा हैं या कौन से ऐसी खुराकें, उन पर हम बात करते हैं। तमाम मगज़ियात, बालाई, रबड़ी और घी मकबूबा हैं। मूसली सफ़ेद और मिस्री हम वज़न मिलाकर 6 ग्राम दूध 250 मिलीलीटर में मिलाकर पिलाएं। तेल सफ़ेद या मगज़ बादाम मिस्री हम वज़न मिलाकर खाएं। हमरा दूध मादा मनविया ज़्यादा करता है। मगज़ बनोला 25 ग्राम हरीरा बनाकर 7 योम तक पिलाएं। ये तमाम जो चीज़ें मैंने आपको ये स्क्रीन पर आपको नज़र आ रही हैं, ये तकरीबन आपने हर रोज़ या एक दिन छोड़कर, कुछ गर्म है इसमें, आप डेली की रूटीन में खाएं, चाहे आपको कोई बीमारी है या आपको बीमारी नहीं है, लेकिन आप रोज़मर्रा इन चीज़ों का जो है वो इस्तेमाल वक्फे से या हफ्ते में 2 बार या हफ्ते में 3 बार, जैसे आपको सूटेबल लगे, आप इनका इस्तेमाल ज़रूर किया करें। इससे ये होगा कि आपकी नेचुरल जो है क़ुव्वत बा जो है वो पावर, वो आपकी नेचुरल कुदरती तौर पर बढ़ जाएगी, ना कि आपको कोई मेडिसिन या इलाज कराने की ज़रूरत है। और कोशिश करें कि फ़्रेश चीज़ें खाने की, जैसे मैंने पहले बात की कि सब्ज़ियाँ और फ्रूट कोशिश किया करें किसी अच्छी जगह से ख़रीदें और उनको घर आके फर्टिलाइजेशन जो है वो उनको साफ़ अच्छे तरीके से किया करें। इसके अलावा चुहारा 121 ग्राम, यानी चुहारे जो हैं वो भी बहुत गर्म होते हैं। आप हफ्ते में 3 बार या 2 बार, आप जैसे मुनासिब समझें, चुहारा जो है वो ज़रूर खाया करें, ठीक है। उसको दूध में मिलाकर आप इस्तेमाल करें, या नीम गर्म दूध कर लें, उसमें छुहारे जो हैं वो डालकर पी लें या खा लें, जैसे आप बेहतर समझते हैं। दूध जो है वो बहुत ज़रूरी है। हमारे यहाँ देखा गया है कि लड़के जो हैं वो दूध नहीं पीते, ठीक है। इनको छोटी उम्र में तो पिया जाता है, यानी 7-8 साल तक वो पीते हैं, उसके बाद नहीं पीते।
تو آپ مرد حضرات سے میری گزارش ہے کہ وہ دودھ جو ہے وہ لازمی پیا کریں. یہ ہڈیوں کے لیے جو ہے آپ کی پاور کے لیے اور آپ کی ہڈیوں کے لیے بہت ضروری ہے. بے شک آپ خالص نہیں دودھ نہیں ملتا یا اگر مل سکتا ہے تو بہت اچھی بات ہے. اگر خالص جو ہے وہ نہیں ملتا تو آپ جو ڈبے کے دودھ ہیں اولپرز ہو گیا یا ملک پیک ہو گئے تو چلیں کچھ حد تک یہ اچھی کمپنیاں ہیں. نیسلے کے تقریباً جو ہیں وہ اچھی چیزیں ہیں, یہ آپ جو ہے وہ استعمال کر لیں. تو دودھ جو ہے وہ بہت ضروری ہے. دودھ روزانہ آپ رات کو سوتے وقت جو ہے وہ پی لیں تو اس سے آپ کو کافی فائدہ ہوگا. یہ مین پاور یعنی مردانہ جو پاور ہے وہ قدرتی طور پر آپ کی بڑھ جائے گی ان چیزوں کے استعمال سے. اس کے علاوہ پیاز کا رس, شہد, گھی اور دیسی انڈے کا حلوہ بھی مقوی با ہے. یعنی کہ اگر آپ روزانہ کی روٹین میں شہد کا استعمال کرتے ہیں صبح ناشتے میں یا دن کو یا رات کو کسی بھی ٹائم, تو یہ بھی آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہے. شہد جو ہے اس کا استعمال کیا کریں کسی بھی طریقے سے. پراٹھے کے ساتھ آپ صبح ناشتہ کرتے ہیں اس کے ساتھ کھا لیں, یا رات میں جب بھی کھانا کھاتے ہیں تو تھوڑا سا شہد بھی ضروری استعمال کیا کریں. دیسی انڈے جو ہیں ان کا حلوہ وہ بھی میں انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بنانے کا جو ہے وہ طریقہ بتاؤں گا. جو اگر دیسی انڈے آپ کو مل جاتے ہیں جو گاؤں سے لوگ, آج کل تو شہروں میں بھی سپلائی ہوتے ہیں, گاؤں سے ہی آتے ہیں, تو اگر آپ لے سکتے ہیں تو دیسی انڈے کا استعمال. جیسے کہ اب سردیاں جو ہیں وہ نیکسٹ سیزن جو آ رہا ہے وہ سردیوں کا ہے, تو اس میں انڈے کا جو حلوہ ہے یا انڈے ویسے ابال کے کھا لیں تو وہ بھی بہت زیادہ اچھا ہے. زیادہ بھی نہیں کھانے, ایک مقدار آپ حسب ضرورت جیسے آپ سمجھتے ہیں کہ اہم ہے. اس کا استعمال ہمارے ہاں بعض ایسے لڑکے بھی ہیں جو چھوٹی عمر کے ہیں یا بڑے بھی ہیں جو دالوں کو پسند نہیں کرتے, حالانکہ روزانہ ایک دن چھوڑ کے ایک دو دن بعد انڈے جو ہیں وہ کھا لیں. اگر زیادہ بھی ان چیزوں کا استعمال کریں گے حد سے زیادہ تو یہ الٹا آپ کو نقصان بھی دے سکتی ہیں. اس لیے اعتدال کے ساتھ, مستقل مزاجی کے ساتھ آپ نے یہ چیزیں جو ہیں وہ استعمال کرنی ہیں. اب اس کے بارے میں آپ کو میں بتاتا ہوں کہ مقوی با جو غذائیں ہیں ان کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ وہ کون سی غذائیں ہیں جو ہم اپنی روزانہ کی روٹین میں ان کا استعمال کریں, جن سے جو مردانہ پاور ہے وہ ہماری جو ہے قوت با برقرار رہے. اس کے بارے میں آپ نوٹ کر لیں کہ دال ماش جو ہے, اس کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ مرد کے لیے جو ہے دال ماش اور دال چنا جو ہے وہ بہت زیادہ, کہ ان کو معلوم نہیں ہے کہ جو دالیں ہیں ان کے اندر بہت زیادہ جو ہے وہ طاقت پائی جاتی ہے. سبزیوں سے بھی, کچھ دالیں ایسی ہیں جن میں سبزیوں سے بھی زیادہ طاقت جو ہے وہ پائی جاتی ہے لیکن ان کو معلوم نہیں ہوتا. تو کوشش کیا کریں کہ چکن روسٹ, یہ جو آپ گوشت وغیرہ کھاتے ہیں یا فاسٹ فوڈ کھاتے ہیں, ان سے ہٹ کے کبھی کبھی دال کا استعمال بھی بہت ضروری ہے. دال ماش جو ہے یہ بہت اچھی ہے مردانہ قوت با کے لیے. اس کا استعمال ہفتے میں ایک دو بار جب گھر میں بنے تو ضرور کھایا کریں. ویسے بھی اللہ کی جو ہے وہ تمام نعمتیں ہیں, ان کا استعمال ضرور کرنا چاہیے. کسی چیز کو جو ہے وہ حقارت کی نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے, یہ سب اس کی نعمتیں ہیں. جامن کا استعمال سیزن میں ہوتا ہے, جامن جس ٹائم سیزن ہو آپ جامن کا استعمال جو ہے وہ ضرور کیا کریں. اس کے علاوہ دال چنا جیسے میں آپ کو بتا چکا ہوں, آپ کسی کا جو پانی ہے وہ آپ کے لیے بہت بہترین ہے, اور ناریل کی جو ڈلیاں ہیں وہ آپ استعمال کر لیں, بہت اچھی ہیں. تازہ بھنڈی جو ہے, کیونکہ بھنڈی جو ہوتی ہے یہ لیس دار ہوتی ہے, اس کے بارے میں تمام لوگوں کو پتہ ہے. اور بھنڈی جو ہے وہ مادہ منویہ یعنی کہ منی کو بہت زیادہ گاڑھا کرتی ہے, اور منی کی جو پرورش ہے اس کو بہت زیادہ بڑھاتی ہے, کیونکہ اس کے اندر جو لیس دار مادہ ہوتا ہے یہ جو ہے آپ کی منی کو جو ہے وہ گاڑھا کرتا ہے. تازہ بھنڈی اگر آپ کو ملے تو بھنڈی بھی ضرور کھایا کریں. کیلا جو ہے وہ بھی بہت اچھا ہے, پھلوں کے اندر کیلا آپ استعمال کریں. ہر سیزن میں تقریباً کیلا جو ہے وہ مل جاتا ہے, اور آپ بجائے بسکٹس, ٹافیاں, کریم پہ بھی آ رہا ہے. دال چنا اور دال ماش دونوں کا استعمال لازمی کیا کریں. چھہارے آپ کو بتا چکا ہوں, گوند ہے اس میں, اس کے بعد ناریل ہے, کھوپا اگر آپ جو ہے وہ لے لیا کریں, بہت مہنگا ہوتا ہے لیکن کبھی آپ کا جب بجائے آپ جو فاسٹ فوڈز کے اوپر پیسے ضائع کرتے ہیں یا ہوٹلز کے اوپر جا کے کھانا کھاتے ہیں تو اسی کا آپ ایک ناریل لے لیں چھوٹا, اس کو آپ چاکلیٹس کھانے کی بجائے تھوڑے سے پیسوں میں آپ پھل خرید لیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. کیلا استعمال کریں, آم استعمال کریں, مغز بادام ہے یہ آپ استعمال کیا کریں قوت با کے لیے. یہ نیچرل طور پر یہ تمام چیزیں آپ کو آٹومیٹکلی آپ کے اندر انرجی اور پاور آپ کے اندر لے آئیں گی, آپ کسی کام سے تھکیں گے نہیں. مونگ پھلی جو ہے یہ بھی بہترین ہے, جیسے اب سردیوں میں لوگ جو ہے استعمال کرتے ہیں, مونگ پھلی کا استعمال کیا کریں. اس کے علاوہ بھنڈی کے ساتھ ایک اور سبزی بھی ہے جس کا نام ہے اروی, ارویاں جسے ہم کہتے ہیں بناتے ہیں پنجابی میں,
تو اروی کا استعمال جو ہے یہ بھی بہت اچھا ہے، کیونکہ یہ بھی لیس دار ہوتی ہے، 2 بار کر لیں 3 بار کر لیں جیسے آپ مناسب سمجھتے ہیں۔ یہ وہ تمام چیزیں تھیں جن کے بارے میں نے آپ کو بتایا، یہ تمام وہ غذائیں تھیں جو آپ اپنی روزمرہ روٹین میں استعمال کریں، جس سے آپ کو قوت باہ بڑھانے کے لیے کوئی میڈیسن یا دیسی علاج کرنے کی ضرورت نہ پڑے۔